السلام علیکم دوستوں، میں ماجدہ مہرین حاضر ہوں آپ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ آج کا ہمارا موضوع ہے اردو کے اہم شعراء اور ان کے اساتذہ کرام۔ آئیے دوستوں شروع کرتے ہیں امیر خسرو، ان کے استاد دے حضرت نظام الدین اولیاء۔ مشہور اردو شاعر شیخ محمد ابراہیم ذوق کے استاد تھے شاہ نذیر۔ آخری مغل بادشاہ اور اردو کے مشہور شاعر دے بہادر شاہ ظفر۔ انہوں نے پہلے شاہ نذیر سے اصلاح لی، اس کے بعد ذوق کے شاگرد ہوئے اور ذوق کی وفات کے بعد غالب کی شاگردگی اختیار کی۔ بہادر شاہ ظفر کے علاوہ ذوق کے شاگرد دے دا دہلوی اور محمد حسین آزاد۔ الطاف حسین حیلی کے استاد دے مرزا غالب، اور اس کے بعد انہوں نے نواب محمد مصطفیٰ خان شیفتہ کی شاگردگی اختیار کی۔ میر مہدی مجروح کے استاد بھی مرزا غالب تھے۔ مرزا غالب کے استاد دے ملا عبد الصمد۔ آتش کے استاد دے مصحفی، اور دیا شنگر نسیم کے استاد دے آتش، اور آتش کے بعد انہوں نے مومن خان مومن کی شاگردگی اختیار کی۔ مومن خان مومن کے استاد دے شاہ نذیر۔ حضرت موہانی کے استاد دے مومن خان مومن اور تسلیم۔ جگر مراد آبادی، علامہ اقبال اور سیماب اکبر آبادی کے استاد دے دا دہلوی۔ خان آرزو کی شاگردگی اختیار کی دی میر تقی میر، سودا، آبرو، مضمون اور مظہر جانے جانا۔ محسن کاکوروی کے استاد دے امیر مینائی۔ اظہر گونڈوی کے استاد دے منشی امیر اللہ تسلیم اور وجد بلگرامی۔ جوش ملی آبادی کے استاد دے عزیز لکھنوی۔ خواجہ میردرد کے استاد دے شاہ گلشن۔ مرزا شوق لکھنوی کے استاد دے آتش، اور اس کے علاوہ ناسخ کے استاد دے محمد عیسیٰ تنخواہ۔ جرت کے استاد دے جعفر علی حضرت۔ میر حسن کے استاد دے زیاغ۔ مرزا سلامت علی دبیر کے استاد دے ضمیر، اور میر انیس کے استاد دے خلیق۔ الفت حسین فریاد اور عبرتی شاد عظیم آبادی کے استاد تھے۔ اکانا چنگیزی کے استاد دے شاد عظیم آبادی۔ فراق گورکھ پوری کے استاد دے وسیم خیر آبادی۔ سرور جہاں آبادی کے استاد دے قوامت حسین۔ ریاض حیر آبادی کے استاد دے امیر مینائی۔ آرزو لکھنوی کے استاد دے جلال، اور حفیظ جالندری کے استاد دے مولانا غلام قادر۔ مرزا محمد رفیع سودا کے استاد دے خاتم۔ مینا کماری کے استاد دے کیفی اعظمی۔ ناصر کاظمی کے استاد دے حفیظ ہوشیار پوری۔ عبدالحلیم شرار اور مرزا فرت اللہ بیگ اردو کے مشہور نثر نگار دے۔ عبدالحلیم شرر کے استاد دے نظم توبہ توبائی، اور مرزا فرت اللہ بیگ کے استاد دے ٹیڈی نذیر احمد۔ دوستوں یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو، امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اب اپنے دوست ماجدہ مہرین کو اجازت دیجئے۔ اس سے پہلے ہم آپ سے گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ اب تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو دبائیں تاکہ ہمارے آنے والے ہر نئے ویڈیو کے نوٹیفکیشن آپ کو ملتے رہے۔ لائک کریں، کمنٹ کریں، اپنے دوستوں کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی ہمارے ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ خدا حافظ۔